ومرغت أخرى وقست آخرون كأنهم لم يسمعوا كلام الله سبحانه يقول تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. اور دوسرا دین سے باہر نکل گیا اور تیسرے نے فسق اختیار کر لیا جیسے کہ ان لوگوں نے یہ ارشاد الہی سنا ہی نہیں ہے کہ یہ دار آخرت ہم صرف ان لوگوں کے لیے قرار دیتے ہیں جو دنیا میں بلندی اور فساد نہیں چاہتے ہیں اور عاقبت صرف اہل تقویٰ کے لیے ہیں. بلا واللہ لقد سمعوها ووعوها ولكنهم حليت الدنيا في اعينهم وراقهم زبرجها اما والذي فلق الحبه وطرا النسمه لولا حضور الحاضر وقيام الحجه بوجود الناصر. ہاں ہاں خدا کی قسم ان لوگوں نے یہ ارشاد سنا بھی ہے اور سمجھے بھی ہیں لیکن دنیا ان کی نگاہوں میں آراستہ ہو گئی اور اس کی چمک دمک نے انہیں لبھا لیا. آگاہ ہو جاؤ وہ خدا گواہ ہے جس نے دانے کو شگافتہ کیا ہے اور زیروح کو پیدا کیا ہے کہ اگر حاضرین کی موجودگی اور انصار کے وجود سے حجت تمام نہ ہو گئی ہوتی. وما اخذ اللہ علی العلماء ألا يقاروا على كبدة ظالم ولا سغب مظلوم لألقيت حبلها على غاربها ولسغيت آخرها بكأس أولها ولألفيتم دنياكم هذه أزهد عندي من أفطة عنز. اور اللہ کا اہل علم سے یہ عہد نہ ہوتا کہ خبردار ظالم کی شکم پوری اور مظلوم کی گرسنگی پر چین سے نہ بیٹھنا تو میں آج بھی اس خلافت کی رسی کو اسی کی گردن پہ ڈال کر ہنکا دیتا اور اس کے آخر کو اول ہی کے کاسے سے سیراب کرتا اور تم دیکھ لیتے کہ تمہاری دنیا میری نظر میں بکری کی چھیک سے بھی زیادہ بے قیمت ہے.